حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کی عارفانہ شان یہ تھی کہ آپ رحمت اللہ علیہ بڑے بڑے مشائخ کے لیے مرکز قلب و نظر تھے۔ ایک دن آپ رحمت اللہ علیہ جامعہ مسجد بغداد میں حاضر تھے کہ ایک اجنبی شخص وہاں آیا اور وضو کر کے دو رکعت نماز ادا کرنے لگا۔ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نے اس پر ایک نظر ڈالی اور ذکر میں مشغول ہو گئے۔ پھر وہ شخص نماز پڑھ کے مسجد کے ایک گوشے میں چلا گیا۔ اتفاق سے حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کی نظر اس طرف اٹھی تو آپ رحمت اللہ علیہ نے دیکھا کہ وہ شخص اشارے سے آپ رحمت اللہ علیہ کو بلا رہا ہے۔ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ اس کے پاس چلے گئے۔ اس دوران وہ شخص مسجد کے فرش پر لیٹ چکا تھا۔ جب حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ اس کے قریب آئے تو وہ معذرت خواہانہ لہجے میں بولا، ابو القاسم معاف کرنا، میں آپ کے احترام میں اٹھ کر بیٹھ نہیں سکتا، مجبوری ہے، اس تکلف کی ضرورت نہیں، آپ اپنا کام بتائیے۔ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نے جوابن فرمایا، اللہ تعالیٰ سے ملاقات کا وقت آ گیا ہے، اس شخص نے نہایت پرشوک لہجے میں کہا۔ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کو بہت حیرت ہوئی، اس کے چہرے سے بیماری کے آثار نمایاں نہیں تھے، پھر بھی وہ کہہ رہا تھا کہ اس کا وقت قریب آ گیا ہے۔ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نے اجنبی شخص کی بات سن کر سکوت اختیار کیا۔ جب میں دنیا سے چلا جاؤں تو میرا جنازہ پڑھ کے مجھے دفن کر دینا اور میرا یہ سامان ایک شخص کے حوالے کر دینا، اس اجنبی شخص نے کہا۔ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، وہ شخص کون ہوگا اور میں اسے کیسے پہچانوں گا؟ اس شخص نے کہا، اس سلسلے میں آپ کو فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں، وہ خود تمہیں پہچان لے گا، وہ نوجوان گانے والا ہے، میری یہ امانت اس کے سپرد کر دینا۔ تمہارا یہ خلافت کا لباس اس گانے والے کے حوالے کر دوں؟ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نے حیران ہو کر پوچھا۔ آپ رحمت اللہ علیہ کو اس بات پر حیرت تھی کہ موسیقی سے تعلق رکھنے والا شخص خلافت کا حقدار کس طرح ہو سکتا ہے؟ ابو القاسم، آپ کو حیران ہونے کی ضرورت نہیں، حق تعالی ہمارے اندازوں سے زیادہ بے نیاز اور رحیم و کریم ہے، اسی نے اس گانے والے کو یہ رتبہ عطا فرمایا ہے۔ ابھی حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ قدرت کے رازوں پر حیران ہو رہے تھے کہ اس شخص نے با آواز بلند کلمہ طیبہ پڑھا اور ہوا کے تیز جھونکے کی طرح دنیا سے رخصت ہو گیا۔ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نے دوسرے لوگوں کے ساتھ مل کر اجنبی شخص کی تدفین فرمائی، پھر اس کام سے فارغ ہو کر دوبارہ مسجد میں تشریف لے آئے اور اس شخص کا انتظار کرنے لگے جو مرنے والے کی امانت کا حقدار تھا۔ ابھی تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ ایک نوجوان مسجد میں داخل ہوا اور حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کو سلام کر کے کہنے لگا، ابو القاسم، میری امانت میرے حوالے کیجئے، تم نے مجھے کیسے پہچانا؟ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کو ایک بار پھر حیرت ہوئی، یہ بھی کوئی مشکل بات ہے، اس گانے والے نوجوان نے نہایت مؤدبانہ لہجے میں عرض کیا، میں لاکھوں انسانوں کے ہجوم میں پہچان سکتا ہوں کہ شیخ جنید کون ہے، آپ کا چہرہ مبارک ہی آپ رحمت اللہ علیہ کی پہچان ہے۔ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ اس گانے والے نوجوان کے طرز کلام سے بہت متاثر ہوئے، پھر آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، نوجوان تمہیں کیوں کر خبر ہوئی، تمہاری امانت میرے پاس ہے۔ اس گانے والے نوجوان نے عرض کیا، میں چند درویشوں کی صحبت میں بیٹھا تھا کہ اچانک ہاتف غیب نے صدا دی، شیخ جنید کے پاس جاؤ اور اپنی امانت لے لو، اس شخص کی جگہ تم ابدال مقرر کیے گئے ہو۔ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نے مرنے والے کی تمام چیزیں نوجوان کے حوالے کر دی اور پھر اس نوجوان نے اسی وقت غسل کیا اور خلافت کا لباس پہنا اور حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کا شکریہ ادا کیا اور عرض شان کی طرف چلا گیا۔ نوجوان کے جانے کے بعد حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نے نہایت رقت امیز لہجے میں فرمایا، اے ذاتی بے نیاز،
तू ही मालिके कुल है और सारे खजाने तेरे ही कब्जाए कुदरत में है। तू मुख्तार है, जिसे जिस तरह चाहे सरफराज कर दे और जिसे जिस तरह चाहे जलील व रुसवा कर दे। मैं तेरे